حضرت سیدنا و مرشدنا امام حسن المجتبی رضی اللہ تعالی عنہ، سبحان اللہ، شان شاہی ولایت مولا کائنات مشکل کشا سائنجن جا پگدار فرزند آہن، حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ جن جی انہی وقت میں عمر 6 سال کا 7 سال بس آئے، سبحان اللہ، انہیں ننڑی عمر میں حضرت مولا کائنات مشکل کشا کرم اللہ وجہ الکریم جی دربار میں عرض گزار تھا تو بابا پان فرمایا پٹر چو چھا تو چے بابا تو موسیٰ محبت کندو ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، پان فرمایا باقی نہ تو مجھے بچو ہے، سبحان اللہ، محبت کندو ہے، سبحان اللہ، بچن ساتھ محبت تھی دیا پیش وری چوت بابا پان فرمایا پٹر چو بابا تو حسین سے بھی محبت کتو ہے، سبحان اللہ، بن فرمایا تو ہاں بابا محبت مجھے بچو ہے نا انہی سے بھی محبت کتو ہے، سبحان اللہ، وری چے بابا پٹر چاؤ اساں جی امی سے بھی محبت کتو ہے، سبحان اللہ، ہاں بچا کی نبیان جے سردار جی نیانی آہے، جنت جے عورتن جی سردار یانی آہے، تہاں جنت جے جوانن جی جیجل ماو آہے، مشان شاہ ولایت جی گھر دھنیانی آہے، ماں تم چاہ محبت کندو آیا جواب ٹرائی بودھی حضرت امام حسن مجتبی حضرت مولا کائنات مشکل کشا جے چہرے پاک جے طرف ہی نظر کرے کندھ جھکائے چھے، مولا کائنات مشکل کشا سمجھی آت بچے جے دل جے اندر ایا سوال موجود آہے، اصل مقصد بیو آہی تمہید آہے، اصل کو مقصد ہن جو ایا بیو دل جے اندر آہے جکو ادبن ائی ننڈی عمر ہون دے کرے مکھے سانس تو نتھو چئی سگے، ہانے شہزادے کے موقع دین کھپے سوال کرن جو تا تنجو ذہن میں ودھے ائی ہن جی دل جا بھی خیالات دسوں ائی پنجی تربیت جو بھی اندازو لگایوں تا ساجی تربیت کترو کم کرے چکی آہے، شہنشاہ ولایت مشکل کشا فرمائے تے پٹر جی بابا سے بابا تو مڈے ہی ڈسی کند جھکائے چھجو چا کا دل میں انیا گالا تھئی، سبحان اللہ، خاموش پٹر جکا دل میں جکا گال رکھو تو وٹھی انہ کے چھو نہ تو ظاہر کرے جکو تم جو دل چے اندر سوال آ او تو سوال مکھا کر، بابا اجازت ہے؟ ہاں پٹر، سوال کر، حضرت مولا کائنات مشکل کشا جی آلو سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ جن عرض کر لگا تو بابا دل ہکڑی آیا کھڑیو ہے پٹر وری سوال، سبحان اللہ، بابا دل ہکڑی آیا، بابا ہک دل جے اندر ہکڑی ہی محبت پیدا تھی دیا، ہاں پٹر صحیح گا تو کر، سبحان اللہ، بابا با محبت جو لائق صرف ہی صرف اللہ جی ذات با برکات، ہکڑی دل آہے ہک محبت آ ہک محبت جی جی حق دار ہکڑی ہی ذات آہے وہا دل انہی سا لگائے جے انہی کے دیجے، مجھا بابا سے مجھا سوال ہی آ تو تو شہنشاہی ولایت ہی ماشاءاللہ مکھے سمجھ میں گا لتی اچے تو تجھے ہن ایڈے وڈے سینے جے اندر ہکڑی دل آ ہک دل سا محبت کرن جو حقدار ہک اللہ جی ذات آ لیکن اللہ تبارک و تعالی جی محبت جے اندر تو تقسیم کرے چھڑی کچھ حصہ مکھے دینی کچھ حصہ حسین کے دینی کچھ حصہ امی کے دینی یا چھو نہ سبھی محبت کدے تو اللہ جے حوالے کرے چھڑی، عجیب سوال، عجیب سوال، حضرت امام حسن مجتبی کلندری مقام تے پہنچل ہیں، یہ کلندری مقام آہے ایک ذات کا سوا کیسا واسطو ہی کو نہیں، سبحان اللہ، انہیں ذات سانی واسطو
انہی ذات سان محبت نہ دنیا سان نہ آخرت سان کو واسطہ ہی آیا ہے۔ حضرت لاد لطیف سرکار سے حضرت بٹ تھنی بادشاہ رحمت اللہ تعالی علیہ فرمایا تے کہی کام کاپڑی تا اہڑی روش رون نکا دل تو زخ دے نکا بہشت خورن اُبھائی چول شل پری کجو پاہ جو بس ہکڑی سان محبت بابا تو نے محبت کے تقسیم کرے چھڑو ان کے بھی دنئی ان کے بھی دنئی ان کے بھی دنئی دل تے ہکڑی آ مجھے سمجھ میں یہ گال آئی آ پڑھ فرمایا پٹر تو صحیح تو چے پجی جائے تے پر تو جو محبت جو محبت جو ابتدائی مقام آئے تو ابتدا میں ہلی رہیو آ متوسط یا متھے آ منتہی یا پرے آ بابا تو یا شروع آ تو جے لا ہی محبت کافی آ تو صرف ایک ذات سان محبت لگا انہی سان پیار کر پر مجھا پٹر اسا تو سان یا تجھے بھاؤ سان یا تجھے امی سان انہی جلا تھا محبت بھائیوں جو تمہا آل رسول آئے آل رسول سان محبت کرن بھی حقیقت میں اللہ سان محبت کرنی ہے۔